नाजरीन, मैं हूं गुलाम अब्बास शाह और बात करने के लिए जा रहा हूं भारत में सिख जो हैं वो सड़कों पर क्यों आ गए और इतनी बड़ी तादाद में सिख जो हैं वो सड़कों पर हैं और वो दिल्ली की तरफ जा रहे हैं और दिल्ली की सरहद पर मौजूद हैं। आखिर क्या वजह है कि हजारों और लाखों की तादाद में सिख जो हैं वो सड़कों पर निकलने पर मजबूर हुए? खालिस्तान तहरीक की बात तो हम सुनते रहे हैं, खालिस्तान का बात तो हमेशा से होती रही है और ये कहा जाता रहा है कि भारत के अगर टुकड़े हुए तो उसमें से पंजाब भी एक अलग स्टेट होगा और खालिस्तान की तहरीक के हवाले से सिख जो है वो खासे एक्टिव दिखाई दिए हैं। आपने ये भी देखा कि रेफरेंडम 2020 के हिसाब से भी आपने मामला को सारे को देखा। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि क्या सिख नरेंद्र मोदी की हुकूमत को गिराने के लिए पहुंच चुके हैं और क्या नरेंद्र मोदी की हुकूमत गिरने जा रही है और कितने दिन की गेम बाकी रह गई है। सबसे पहले तो ये बात मैं आपको बताता चलूं कि सिखों के ऊपर कितना जुल्म हुआ है। भारत में आपने गोल्डन टेम्पल का वाकया भी देखा, इसके अलावा भी मिनॉरिटीज के हवाले से तो खासा जुल्म उसकी तारीख का हिस्सा रहा है भारत की। लेकिन जब से नरेंद्र मोदी आए हैं उसके बाद से सिखों की हालत जो है वो मजीद खराब से खराब होती गई। मैं सिर्फ कुछ डाटा आपके सामने रखूंगा, ये मैंने रिसर्च की है इस सिलसिला में, और ये कोई मैं पाकिस्तान के अखबारात की बात नहीं कर रहा, ये मैं कोई पाकिस्तान के जराइद मैगजीन या उनकी जो इस हवाले से काम करने वाली एनजीओज की बात नहीं कर रहा, ये मैं भारत का डाटा आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं कि जो कि भारत की अपने अदारों ने अपनी जो पब्लिकेशन है उन्होंने पब्लिश किया है। और ये अगर देखें तो 30 नवंबर 2018 तक 3 लाख से जायद जो थे किसान वहां पर, जिसमें से मेजॉरिटी सिखों की थी, वो खुदकुशियां कर चुके हैं। अगर कोई और मुहज्जब मुल्क होता, आप सोच सकते हैं कि अगर पाकिस्तान होता और यहां पे किसान खुदकुशियां करते और 3 लाख से ज्यादा किसान खुदकुशियां करते तो क्या नतीजा निकलता और दुनिया क्या बात करती। आप ये सोच सकते हैं कि इतनी बड़ी तादाद में सिख खुदकुशियां करते हैं। हमने यहां पे भी देखा कि सिख वहां पर जिंदा चूहे अपने साथ लाए और उन्होंने अपने मुंह में रख के चूहे एहतजाज किया। हमने ये भी देखा कि सिख इंसानी खोपड़ियां साथ लाए और वो खोपड़ियां क्या थी कि जो किसान भूख और अफलास से मर रहे थे, वो किसान जो कि भारत को की मईशत को चला रहे हैं, और उन किसानों के साथ क्या जुल्म किया नरेंद्र मोदी की सरकार ने, नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट ने, कि वो खाली इंसानी खोपड़ियां लेकर सड़कों पर उतर आए। अब मैं चलता हूं आज के इस जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसके हवाले से। गुज़िश्ता 4 रोज से भारत की मुख्तलिफ रियासतों से सिख जो है वो इकट्ठे हुए और वो इस वक्त मौजूद हैं दिल्ली के सरहद के ऊपर, बॉर्डर जो दिल्ली का है उसके ऊपर मौजूद है। नरेंद्र मोदी की हुकूमती मशीनरी उनको रोकने की कोशिशें कर रही है, उनके ऊपर लाठीचार्ज हो रहा है, उनके ऊपर वाटर कैनन फेंका जा रहा है और उनके ऊपर हर तरह की शेलिंग की जा रही है। क्यों रोकने की कोशिश कर रही है? क्योंकि उनको पता है कि जो सिख कह रहे हैं कि हम रामलीला ग्राउंड में पहुंचेंगे और वहां पे जाके प्रोटेस्ट करेंगे, नरेंद्र मोदी को पता है कि अगर सिख रामलीला ग्राउंड में पहुंच गए, अगर ये किसान बड़ी तादाद में जो निकले हुए हैं, जो अपने साथ राशन लेके आए हैं और कई महीनों का राशन है, अगर उन्होंने मोर्चा संभाल लिया रामलीला ग्राउंड का, तो फिर नरेंद्र मोदी की सरकार बचती हुई दिखाई नहीं देती। क्योंकि उनके जो अमित शाह वजीर दाखिला हैं, अगर आप उनकी स्टेटमेंट्स देखें तो वो सबसे पहले ये कह रहे हैं कि आप सिख लोग जो वहां पे मौजूद है कि वापस जाएं, अपने अपने इलाकों में वापस जाएं, फिर मुज़ाकरात होंगे। हालांकि जितनी अपोजिशन की बड़ी पार्टियां हैं, आम आदमी पार्टी ले लें, आप कांग्रेस ले लें, आप जितनी बड़ी पार्टीज हैं वो सिखों की हमायत का ऐलान कर रही हैं, वो किसानों की हमायत का ऐलान कर रही हैं, और जो किसान वहां पर धरना दे रहे हैं उनकी वजूहात भी मैं आपके सामने रखूंगा कि वो क्या वजह है, वो कौन से 3 ऐसे बिल हैं जिसकी वजह से किसान सड़कों पर आने पर मजबूर हुए। क्या वजह बनी कि किसानों को लगा कि अब भारत उनके रहने का मुल्क नहीं है? क्या वजह बनी कि सिखों ने यह फैसला कर लिया कि भारत में जब तक नरेंद्र मोदी की सरकार है उनके लिए जिंदगी अजाब बनेगी? और क्या वजह बनी कि उसी रैली में पाकिस्तान के नारे लगते हैं, उसी रैली में खालिस्तान के परचम लहराए जाते हैं, और दिल्ली में ये सब कुछ हो रहा है, दिल्ली के बिल्कुल किनारे पे ये सब कुछ हो रहा है, और नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट बेबस दिखाई देती है क्योंकि उनको पता है कि अगर भारत की आर्मी की बात करें तो वहां पर भी लड़ने वाले सिर्फ सिख ही हैं, बाकियों में इतना, वो कहते हैं ना, दम गुर्दा नहीं है, जिगरा नहीं है कि वो लड़ सकें। तो अगर भारत की आर्मी भी कायम है तो वो सिखों पर कायम है। एक तरफ पाकिस्तान, आज पाकिस्तान में
تقریبات چل رہی ہیں, گرو نانک دیو جی کی جنم دن کی تقریبات چل رہی ہیں, اور اس میں بھارت کے سکھ بڑی تعداد میں یہاں پہ موجود ہیں. اور ہم نے ان سے بات جن سے بھی کی, وہ کہتے ہیں ہمیں پاکستان میں بھارت سے زیادہ پروٹوکول مل رہا ہے, پاکستان میں ہمیں بھارت سے زیادہ ہمارا خیال کیا جا رہا ہے, لیکن بھارت کی زمین نہ صرف سکھوں بلکہ مینورٹیز کے لیے تنگ سے تنگ کی جا رہی ہے. اور نریندر مودی جو ہندوتوا کا ایجنڈا لے کر چلے تھے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں, ان کے جتنے منسٹرز ہیں, آپ دیکھیں کہ اگر کوئی منسٹر مسلمان کو گالی دیتا ہے تو اس کو عہدہ بڑھا دیا جاتا ہے, ایم ایل اے اگر کوئی گالی دیتا ہے تو وہ منتری بن جاتا ہے. پرگیا ٹھاکر کی آپ کو پتا ہے, سب کو پتا ہے کہ وہ کتنی بڑی دہشت گردانہ سوچ کی مالک ہے. آپ یو پی کے چیف منسٹر کو بھی جانتے ہیں کہ یوگی آدتیہ ناتھ کی کیا سوچ ہے, اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کو شمشان پہنچائیں گے جو لو جہاد کی بات کرے گا. یعنی کہ اگر کوئی بالغ لڑکی اپنی مرضی سے شادی کرتی ہے کسی مسلمان لڑکے سے تو ہم اس کو قتل کر دیں گے. وہ سیدھا سیدھا کہہ رہا ہے, اور اس کے لیے وہ قانون سازی بھی کر رہا ہے. دنیا سو رہی ہے, دنیا کو کیونکہ بڑی مارکیٹ نظر آ رہی ہے بھارت کی, تو ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا. اب میں جلدی آپ کو تھوڑی سی پوائنٹس بتاؤں گا کیونکہ اس کی ڈیوریشن ورنہ لمبی ہو جائے گی. میں آپ کو یہاں پہ بتاتے چلوں کہ کون سے 3 قوانین ہیں جس کی وجہ سے سکھ مجبور ہوئے. انڈین پارلیمنٹ نے سپٹمبر میں جو ہیں وہ 3 قوانین پاس کیے ہیں, اور یہ ان کا ڈیٹا ہے, یہ قوانین کے بلز ہیں جو کہ وہ پاس کیے گئے. اور ان تینوں قوانین میں ایک پہلا جو قانون ہے وہ زرعی پیداوار تجارت اور کامرس قانون 2020 ہے, جبکہ دوسرا کسان زرعی سروسز قانون 2020, اور تیسرا قانون جو ہے وہ ضروری اشیاء ترمیمی قانون ہے. یہ 3 قوانین کیا ہے اور کس وجہ سے آپ اس میں کسانوں کا قتل کیسے کر رہے ہیں؟ اب پہلے ہی کسان, آپ کو میں نے بتا چکا ہوں کہ 3 لاکھ سے زائد کسان خودکشیاں کر رہے ہیں, اور میجورٹی کیونکہ پنجاب, ہریانہ اور یہ والے علاقے ہیں, اور یہاں پہ ہمارے سکھ جٹ بھائی جو ہیں وہ ہیں, اور انہی کے ساتھ کیونکہ ظلم ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ پنجاب میں کانگریس کی سرکار ہے, آپ کو پتا ہے کہ پنجاب میں چیف منسٹر کانگریس کا ہے, بی جے پی کا چیف منسٹر نہیں ہے, اور اس الیکشنز میں بھی بی جے پی کو عبرتناک شکست ہوئی. آخر یہ وہی سٹیٹس میں کسان ہے جہاں پہ بی جے پی کی سرکار نہیں ہے, تو بی جے پی کی سرکار ایک تو اپنا وہ غصہ نکال رہی ہے کہ ان کو ووٹ کیوں نہیں ملے, اور دوسرا وہ یہ چاہتی ہے کہ کسانوں کو کسی طریقے سے ویسے ہی ختم کر دیا جائے, ان کا معاشی قتل عام کیا جائے, جس طریقے سے یہ خودکشیاں کر رہے ہیں ان میں مزید اضافہ کیا جائے. یہاں پہ یہ چیزیں میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو انہوں نے پہلا قانون بنایا, مثال کے طور پر ایک ماحولیاتی نظام بنانے کے لیے ایک بنایا گیا ہے, اور اس میں کسانوں اور تاجروں کو مارکیٹ کے باہر فصلیں فروخت کرنے کی آزادی ہوگی, آڑتی کا بیچ میں کردار ہی ختم. یعنی کہ آپ یہ مڈل مین جو ہوتا ہے آڑتی, آپ کو یہ پتا ہے کہ کسانوں کا جو معاملہ ہے وہاں پہ کسان اپنی جب فصل لگانے لگتے ہیں تو اسی وقت اس کی وہ فروخت کر دیتے ہیں, اسی وقت اس کی وہ قیمت کا تعین کر کے کسی آڑتی کو کہتے ہیں کہ آپ مجھے پیسے دیں, اتنے کی میں یہ لگاؤں گا, اس کے اوپر ساری محنت کروں گا اور اتنے کی آپ کو دے دوں گا. اور کسان کا سسٹم اسی طریقے سے چلتا تھا کہ وہ ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں. آپ نے وہ بھی ختم کر دیا. آپ نے اس کے علاوہ باقی جو کسان زرعی قانون پروٹیکشن کا بنایا, جس کو نام دیا, اس کو قومی فریم ورک مہیا کرنے کی زرعی معاہدوں کی بات کی. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ آپ ان کو نیشنلائز کرنے کے لیے جا رہے ہیں, آپ کیا کرنے کے لیے جا رہے ہیں کہ کسان جتنی اپنی جمع پونجی لگا کے فصل کاشت کرتا ہے بھارت میں, تو کیا وہ ساری چیزیں پہلے آپ نیشنلائز کریں, اس کو آپ کی مرضی کے مطابق چلے. اگر وہ 1 روپے لگاتا ہے تو آپ اس کو اس میں سے صرف 10 پیسے دیں یا 20 پیسے دیں یا 25 پیسے دیں, باقی آپ سارا خود رکھ جائیں. یہ چیزیں کسانوں نے مسترد کر دی ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ یہ تمام قوانین جو کہ ضروری اشیاء کا قانون کی اگر بات کریں تو اس میں اناج, دالیں, خوردنی تیل, پیاز, آلو کی کاشت اور دوسری چیزیں شامل ہیں. اس کو فہرست سے نکالنے کا انتظام کیا گیا ہے. ان کو اب ویسے ہی کہتے ہیں نکال دیتے ہیں. اب یہ چیزیں اگر نکال دیں تو باقی وہ کیا کاشت کریں گے؟ وہاں پہ وہ مودی جی کے لیے رافیل تو کاشت کرنے سے رہے, وہ مودی جی کے لیے جو مودی کو جنگی جنون سوار ہے, کیا وہ یہ کرنے کے لیے کاشت کریں گے کہ اب وہ میزائل ٹیکنالوجی یا وہ جو اسرائیل سے میزائل لینے کے لیے, ڈرون لینے کے لیے جا رہے ہیں, اب وہ کسان یہ ڈرون کاشت کرنا شروع کر دیں؟ ایسا تو پاسبل نہیں ہے. لیکن اس تحریک سے صرف لبے لباب میں آپ کو مختصراً اب وائنڈ اپ کرتے ہوئے بتاتا چلوں کہ خالصتان تحریک کا آغاز ہو گیا ہے, سمجھ لیجئے, اور یہ بھارت کی زمین سے اس کا آغاز ہوا ہے. اور بھارت کے لیے یہ مشکل اس لیے ہے کہ آنے والے دنوں میں خالصتان کی تحریک کو دیکھتے ہوئے, سکھوں کی موومنٹ کو دیکھتے ہوئے, جو باقی مینورٹیز وہاں پہ دلت موجود ہیں جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, کرسچنز موجود ہیں وہاں پہ جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, مسلمانوں کے ساتھ تو ساری دنیا بول رہی ہے کہ ظلم ہو رہا ہے, مسلمانوں کے اوپر تو ہر طرح کے الزام لگائے جا رہے ہیں. اور جو علیحدگی کی تحریکیں بھارت میں جنم لے چکی تھی, چاہے وہ آسام کی ہو, چاہے وہ تامل ناڈو کی ہو, چاہے وہ ناگالینڈ کی ہو, جو بھی تحریکیں ہیں, اب ان کو مزید
جو ہے وہ آگے بڑھیں گی اور نریندر مودی کی اسی وزارت عظمیٰ کے سیکنڈ دور میں بھارت کے لیے اب خالی مودی کی سرکار کی بات نہیں میں کر رہا، بھارت کی ریاست کا قائم لانا، اس کے اوپر سوالات اٹھنے شروع ہو گئے ہیں۔ آنے والی ویڈیو میں مزید اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔